بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرين ہماری پچھلی مجلس یہاں تک پہنچی تھی کہ دجال کے خروج سے قبل اس دنیا کے حالات کیا ہوں گے آج کی مجلس ہماری اور آپ کی یہ ہوتی ہے کہ آخر دجال کیا چیز ہے دجال ہے کیا چیز کس بلا کا نام ہے دجال کا معنی کیا ہوتا ہے دجال جن حالات میں ظاہر ہوگا تو کب ہوگا کہاں سے ظاہر ہوگا یہ ساری چیزیں ہیں جو آج کی مجلس میں آپ کے سامنے میں رکھنے کی کوشش کروں گا دیکھیے پہلی چیز یہ ہے کہ دجال کا معنی کیا ہے دیکھیے حدیث شریف کے اندر دجال کا لفظ آیا ہے دجال کو الاعور الدجال کہا گیا ہے دجال کو المسیح الدجال کہا گیا ہے دجال کو مسیح الدلالہ کہا گیا ہے آخر یہ نام جو ہیں وہ کس کے ہیں اور کیوں ہیں دیکھیے یہ سارے کے سارے جو نام ہیں وہ دجال کی صفتیں ہیں دجال کا نام نہیں ہے دجال کا حقیقی نام کیا ہوگا یہ اللہ بہتر جانتا ہے یہ ساری ہیں صفتیں دجال کی دجال کا اصل میں معنی ہوتا ہے دجال بنا ہے دجلہ سے دجل کے معنی ہوتا ہے بہت بڑی جھوٹ ایسی جھوٹ اتنی بڑی جھوٹ کہ اس کے سامنے حق چھپ کر کے رہ جائے تو دجال کا اصل معنی ہوتا ہے چھپانا اور ڈھانپ لینے کے جھوٹ کو بڑی جھوٹ کو دجل کیوں کہتے ہیں اس لیے کہ اس سے حق چھپ جایا کرتا ہے اسی لیے ایک بڑی فوج ہو بہت بڑی فوج ہو اسے دجالہ کہا جاتا ہے کیوں اس لیے کہ جس علاقے میں ہوتی ہے اس علاقے میں اس سے زمین ڈھپ جایا کرتی ہے تو دجال کو دجال کیوں کہا جاتا ہے اس لیے کہ وہ بڑا جھوٹا ہوگا اتنا جھوٹا ہوگا اتنا جھوٹا ہوگا کہ حقائق کو وہ چھپا لے گا حق بات کو غائب کر دے گا حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالی جس کا وجود برحق ہے وہ خود ہی دعویٰ کرے گا اس دنیا کا رب میں ہی ہوں اسی لیے اسے دجال کہا جاتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحیح مسلم شریف کے اندر حدیث ہے یکون فی آخر الزمانی دجالون کذابون آخری زمانے میں بہت جھوٹے پیدا ہوں گے بڑے دجال پیدا ہوں گے یأتونکم بالاحادیث تمہارے سامنے ایسی باتیں بیان کریں گے کہ تم نے اور تمہارے باپ دادا نے کبھی وہ بات سنی بھی نہیں ہے فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ دیکھو تم ان سے دور رہنا اور ان کو اپنے سے دور رہنا تو دجال کو دجال اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ بڑا جھوٹا ہوگا اور اس کو الاعور الدجال اس لیے کہا جاتا ہے عربی میں اعور کے معنی ہوتا ہے کانے کے یعنی وہ انسان جو صرف ایک آنکھ سے دیکھتا ہے اور دوسری آنکھ سے نہیں دیکھتا اسی کو ہم کانا کہتے ہیں اسی کو عربی میں آور کہتے ہیں چونکہ دجال جیسا کہ آگے اس کی صفت کے اندر ہم بیان فرمائیں گے وہ کانا ہوگا صرف ایک ہی آنکھ سے دیکھ رہا ہوگا اسے مسیح کیوں کہا جاتا ہے مسح کے معنی ہوتا ہے چھو دینا مسح کے معنی ہوتا ہے اس کے اوپر اپنا ہاتھ پھیر دینا تو چونکہ دجال ایسا ہوگا کہ اس کی ایک طرف کی آنکھ بالکل ہی مٹی ہوگی
گویا اس کے اوپر کوئی گیلی چیز ہو اور کسی شخص نے اپنا ہاتھ پھیر دیا ہے اور وہ برابر ہو گئی ہے, تو دجال کی ایک آنکھ ایسی ہوگی. اسی لیے اسے مسیح دجال کہا جاتا ہے. یا مسح کے معنی ہوتا ہے زمین کے اوپر, مسیح زمین کو مساحہ ناپنا کے ہوتا ہے, مساحہ کے معنی زمین کی مسافت کے ہوتا ہے. تو چونکہ وہ پورے روئے زمین کو ناپ ڈالے گا, روئے زمین پر پہنچ جائے گا, اسی لیے اسے مسیح بھی کہا جاتا ہے. اور اسے مسیح الضلالہ کہا جاتا ہے, ایسا مسیح جو گمراہی کا مسیح ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے مقابل میں اسے قتل کرنے کے لیے آسمان سے حضرت عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے, جو مسیح الہدیٰ ہوں گے, جو مسیح الہدایہ ہوں گے, ہدایت کے مسیح ہوں گے. اس لیے دجال کو مسیح الضلالہ کہا جاتا ہے. ساتھیو, آگے کی بات یہ ہے کہ دجال ہے کیا چیز؟ آیا وہ انسان ہے؟ آیا وہ جن ہے؟ آیا وہ کوئی اور مخلوق ہے؟ آیا وہ پیدا ہو چکا ہے یا وہ پیدا ہوگا؟ وہ اس وقت اس دنیا میں موجود ہے یا اس وقت اس دنیا میں موجود نہیں ہے؟ یہ ایسی غیبی بات ہے جس کے بارے میں کوئی یقینی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا. لیکن ہم, چونکہ ہمارا ایک عقیدہ یہ ہے کہ ہم غیب کے اوپر ایمان لے آتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے متقی وہ ہیں الذین یؤمنون بالغیب, جو غیب پر ایمان لے آتے ہیں. غیب کا معنی کیا ہے؟ جو انسان کی نظر سے, انسان کی سمجھ سے, انسان کے چھونے سے اور انسان کے سننے سے وہ غائب ہے, اس کے اوپر ایمان لانا ہمارے ایمان کا ایک حصہ ہے. تو دجال کو نہ ہم دیکھ پائے ہیں, نہ دجال کے بارے میں ہم اس کی آواز کو سن رہے ہیں, نہ دجال کو ہم چھو پا رہے ہیں, صرف چونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دجال کے بارے میں بتایا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی بعض آیتوں میں دجال کی طرف اشارہ کیا ہے, لہذا ہم دجال کے وجود پر ایمان لے آتے ہیں. تو دجال انسان ہے یا جنات ہے؟ دجال اس وقت موجود ہے یا اس وقت موجود نہیں ہے؟ پیدا ہو چکا ہے یا بعد میں پیدا ہوگا؟ یہ ایسے امور ہیں جس سے متعلق کوئی یقینی بات نہیں کہی جا سکتی. البتہ بعض علماء کا خیال ہے کہ دجال پیدا ہو چکا ہے اور اس وقت موجود ہے. وہ صحیح مسلم شریف کی ایک حدیث بیان کرتے ہیں جس کو اختصار کے ساتھ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. دیکھیے, صحیح مسلم شریف میں ایک مشہور صحابیہ ہیں فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہ, وہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا, آپ کی طرف سے ایک اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے کہ نماز کھڑی ہونے جا رہی ہے, نماز ہونے جا رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ عام دستور تھا کہ آپ کسی اہم کام کے لیے اگر صحابہ کرام کو جمع کرنا چاہتے تھے تو اس کے لیے آج کی طرح اعلان نہیں ہوا کرتا تھا. اس وقت صرف یہ ہے کہ مسجد کے منارہ تو نہیں تھا, مسجد کے اوپر سے یا مسجد سے یا کہیں اور سے ایک شخص اعلان کرتا تھا, الا ان الصلاۃ قائمہ, الصلاۃ قائمہ, نماز ہونے جا رہی ہے. تو یہ سن کر کے سارے مسلمان جو مدینہ منورہ میں اس وقت موجود رہتے تھے, مرد ہوں یا عورت, سارے کے سارے جمع ہو جاتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر اعلان فرمایا, الصلاۃ جامعہ, نماز ہونے جا رہی ہے. حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ سارے لوگ جمع ہوئے, مسلمانوں کی صفیں آگے تھیں, عورتوں کی صف پیچھے تھی, اور میں اس صف میں تھی جو مردوں کی صفوں کے نیچے تھی. یعنی مردوں کی صفیں آگے تھیں, عورتوں کی صفیں پیچھے تھیں, اور میں اس صف کے اندر تھی جو مردوں کے صف کے بالکل بعد میں تھی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہوئے تو آپ منبر پر تشریف لے گئے, آپ مسکرا رہے تھے, آپ ہنس رہے تھے, خوشی کے آثار آپ کے چہرے پر ظاہر تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی. اس کے بعد آپ نے بیان فرمایا کہ ہم نے تمہیں کسی خطرناک کام, کسی پریشان کر دینے والے کام کے لیے جمع نہیں کیا ہے, بلکہ
ایک صحابی جن کا نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا تمیم، تمیم داری، کہا ایک یہ نصرانی آدمی، یہ کرسچین ہیں، یہ اپنا ایک قصہ ہم سے بیان کیا، آئے ہمارے پاس، مسلمان ہوئے، ہم سے بیعت کی اور ایک قصہ بیان کیا کہ یہ بہت پہلے زمانے جاہلیت میں اپنے خاندان لخم اور جزام، یہ عرب کے بڑے مشہور قبیلے تھے جو یمن کے علاقے میں رہا کرتے تھے، آج وہ علاقہ جو نجران اور جیزان کا مانا جاتا ہے اسی علاقے کے رہنے والے تھے، لخم اور جزام کے لوگ یہیں پر رہتے تھے، کہا ہم اپنے خاندان کے 40 آدمیوں کے ساتھ ایک بار سمندر کے سفر پر نکلے، ہم ایک بڑی کشتی میں سوار ہوئے تو طوفان آیا سمندر کے اندر، جس کی وجہ سے ہماری کشتی ایک مہینے تک مستقل سمندر کے اندر ادھر ادھر چکر لگاتی رہی، اسے کہیں ساحل نہیں ملا، جہاں ہم جانا چاہتے تھے اس سے کہیں بہت دور ہمیں طوفان لے کر کے چلا گیا۔ ایک مہینے کے بعد، عصر کے بعد سورج ڈوبنے جا رہا تھا کہ ہماری وہ بڑی کشتی جب ایک کنارے لگی تو بڑی کشتیوں کے اوپر پہلے چھوٹی چھوٹی کشتیاں، جسے آج بوٹ کہتے ہیں آپ لوگ، وہ رکھی رہتی تھی تاکہ لوگوں کو اتارنے میں آسانی ہو، تو ہم ایک چھوٹی کشتی کے اوپر سوار ہو کر کے کنارے جب اترے ہیں اور آگے بڑھے ایک جزیرہ میں، ہم تھوڑی دور آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں ایک جانور دکھائی دیتا ہے، پتہ نہیں وہ جانور تھا، وہ نر تھا، مادہ تھا، انسان تھا، اللہ بہتر جانے، اس لیے کہ اس کے بال اولاً تو بڑے موٹے تھے اور بڑے بال تھے، اتنے اس کے جسم کے اوپر بال تھے کہ اس کا آگا پیچھا ظاہر نہیں ہو رہا تھا۔ ہم لوگ تو گھبرائے کہ آیا یہ جن ہے یا شیطان ہے، سمندر کے طوفان سے ہمیں نجات ملی، کہیں یہاں ہماری ہلاکت کا سبب نہ ہو جائے، تو ہم نے اس سے کہا کہ تو کون ہے، آیا جن ہے یا انس ہے؟ اس نے کہا میں جساسہ ہوں۔ ہم نے کہا جساسہ کیا چیز ہے؟ وہ کہتی اس دائر کے اندر جاؤ، یہ جو بڑا مکان دکھائی دے رہا ہے اس میں ایک شخص ہے جو تم سے ملاقات کرنے کا بڑا متمنی ہے، بڑی تمنا رکھتا ہے، چنانچہ ہم وہاں پر جاتے ہیں تو اتنا بڑا آدمی اپنی صحت کے لحاظ سے، اپنے جسم کے لحاظ سے، اپنی تندرستی کے لحاظ سے ہم نے اتنا بڑا شخص دیکھا نہیں تھا، اور اس کے ہاتھوں کو اور پیروں کے اندر بیڑیاں تھی، ہاتھوں کو اس کے گردن سے لگا کر جکڑ دیا گیا تھا۔ اس سے ہم نے کہا کہ تم لوگ کون ہو؟ وہ کہتا ہے تم بتاؤ کون ہو؟ ہم نے کہا کہ ہم فلاں ہیں۔ کہاں کہاں کے رہنے والے ہو؟ عرب کے رہنے والے ہیں۔ کہا یہ بتاؤ نخلے بیسان یا بیسان کا کیا حال ہے؟ بیسان ایک مقام ہے جو شام، آج اردن اور فلسطین کے درمیان میں ہے، وہاں کھجوریں خصوصاً جو چھوہارے ہوا کرتے ہیں اس علاقے میں بہت پیدا ہوتے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ نخلے بیسان کا کیا حال ہے؟ ہم نے پوچھا کہ ان کی کس چیز کے بارے میں تم پوچھ رہے ہو؟ کہتا ہے کیا اس میں پھل آتا ہے کہ نہیں آتا؟ ہم نے کہا اس میں پھل تو آتا ہے۔ اس نے کہا ایک وقت آئے گا کہ وہ کھجوریں، وہ خرمے کے جو درخت ہے، پھل دینا بند کر دیں گے۔ اس کے بعد اس نے کہا بحیرہ طبریہ کا کیا حال ہے؟ شام کے اندر، فلسطین، اردن اور شام کے علاقے میں، سوریا کے علاقے میں ایک مشہور چھوٹا سمندر، ایک بڑی دریا ہے جس کے پانی سے عموماً شام کا علاقہ کام لیتا ہے، آج وہ چیز یہودیوں کے قبضے میں ہے۔ ہم نے اس سے پوچھا اس کے کس شان کے بارے میں پوچھ رہے ہو؟ وہ کہتا ہے آیا اس میں پانی ہے کہ نہیں ہے؟ ہم نے کہا اس میں پانی ہے اور بہت پانی ہے۔ کہا ایک وقت آئے گا کہ اس میں پانی نہیں رہ جائے گا۔ اس کے بعد اس نے پوچھا عین زغر، زغر بھی شام کا ایک علاقہ ہے، وہاں ایک بڑا چشمہ تھا جس سے پانی نکلتا تھا، اس کا کیا حال ہے؟ ہم نے کہا اس کے کس حال کے بارے میں تم پوچھ رہے ہو؟ وہ کہتا ہے آیا اس میں پانی پایا جا رہا ہے کہ نہیں پایا جا رہا ہے؟ ہم نے کہا پانی اس میں ہے اور ابھی بھی لوگ اس سے سیراب ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اس نے سوال کیا
کہ امیین کا جو نبی ہے اس کا کیا حال ہے, وہ نکلا کہ نہیں نکلا, پیدا ہوا کہ نہیں پیدا ہوا, یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس نے پوچھا. ہم نے کہا ہاں وہ مکہ سے ہجرت کر کے یثرب آ چکا ہے, مکہ سے ہجرت کر کے یثرب آ چکا ہے. اس نے کہا عرب کے لوگ اس کی مخالفت کر رہے ہیں یا اس کی باتیں مان رہے ہیں؟ ہم نے کہا کچھ لوگوں نے اس کی مخالفت بھی کی ہے اور کچھ لوگ ہیں جو اس کی باتیں مان لیے ہیں. وہ کہتا ہے کہ اگر لوگ اس کی بات کو مان لیں, اس کی اطاعت قبول کر لے تو یہ ان کے لیے بہتر ہوگا. اور میں اپنے بارے میں بتاؤں, میں مسیح دجال ہوں, میں دجال ہوں. ابھی میرے نکلنے کا خروج کا وقت نہیں آیا ہے, جب میرے خروج کا وقت آئے گا تو میری یہ بیڑیاں ٹوٹ جائیں گی, میری ہتھکڑی ٹوٹ جائے گی, میں آزاد ہو جاؤں گا اور پوری دنیا کا میں سفر کروں گا. روئے زمین کا کوئی شہر اور کوئی گاؤں ایسا باقی نہیں رہے گا جہاں میں نہ پہنچوں, اور یہ سارا کام میں 40 دن میں طے کروں گا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے, یہ ایک لمبی حدیث ہے جس کی خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی. وہ اس وقت مسلمان نہیں تھے, اسی واقعے سے متاثر ہو کر کے وہ آئے, مسلمان ہو گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر دی. تو آپ نے صحابہ کرام سے بتایا, یہ بتاؤ کیا میں تمہیں دجال کے بارے میں نہیں بتاتا تھا؟ صحابہ نے کہا ضرور آپ بتاتے تھے. آپ نے فرمایا یقین مان لو وہ بحیرہ عرب میں ہے. پھر آپ نے فرمایا نہیں وہ مشرق کی طرف ہے, وہ مشرق کی طرف ہے, وہ مشرق کی طرف ہے. اے اللہ کے بندو اس سے بچنے کے وسائل اختیار کرنا. تو یہ ایک لمبی حدیث ہے دجال کے خروج سے متعلق, جس سے اشارہ تو ملتا ہے کہ دجال موجود ہے. واللہ عالم بالصواب, ہم اس کے بارے میں کوئی یقینی بات نہیں کہہ سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ جس زمانے میں اس بات کو حضرت تمیم داری رضی دیکھا تھا اس وقت وہ مسلمان نہیں تھے. ہو سکتا ہے کہ کوئی شیطان رہا ہو جو جھوٹ بولا ہو, حضرت تمیم داری سے غلط بیانی کی ہو, یا اللہ بہتر جانتا ہے اس کی حقیقت کیا ہے. لیکن ہمارا یہ ایمان ہے کہ قیامت سے پہلے دجال کا خروج ہوگا. دجال سے متعلق ایک بات اور جاننے کی ہے کہ دجال کا خروج کب ہوگا اور کیوں کر ہوگا, یعنی وہ کیوں نکلے گا اور دجال کا خروج کب ہوگا. دیکھیے دجال کا خروج تو اس وقت ہوگا جیسا کہ اس سے پہلے بات گزر چکی ہے مہدی کے ذکر کے بیان میں, کہ جس وقت مسلمانوں کو بڑی کامیابی حاصل ہوگی, قسطنطنیہ فتح ہو چکا ہوگا, مسلمان ایک بڑی جنگ میں کامیاب ہوں گے, کفر کی طاقت, یہود کی طاقت, نصارہ کی طاقت ٹوٹ چکی ہوگی, اسلامی خلافت قائم ہو چکی ہوگی, حضرت عیسیٰ ابن مریم کے نزول کا زمانہ بالکل قریب ہوگا, اس وقت دجال کا خروج ہوگا. لیکن دجال نکلے گا کیوں؟ اس سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنیے. صحیح مسلم شریف میں حضرت مجاہد ایک بڑے تابعی ہیں, وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بار ابن صاعد ایک یہودی تھا جس کے بارے میں صحابہ اکرام کو شبہ تھا کہ دجال یہی ہے, لہذا اسے چھیڑا کرتے تھے, اس سے پوچھا کرتے تھے. تو ایک بار ایک گلی کے اندر ان سے ملاقات ہو گئی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. ابن صاعد کی ملاقات ہوئی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے کوئی بات کہی, وہ بڑا غصے میں ہوا اور غصے سے اتنا پھول گیا کہ راوی بیان کرتے ہیں کہ پوری جو گلی تھی وہ بھر گئی. اور اس نے کہا تم لوگ میرے بارے میں اس قسم کی باتیں کرتے ہو. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے ہٹے, سیدھے اپنی بہن حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو گئے. حضرت حفصہ کو یہ بات معلوم ہو گئی کہ ابھی ابن صاعد بڑا ناراض ہوا اور قریب تھا کہ عبداللہ ابن عمر کے اوپر حملہ کر دیتا. تو مائی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آخر تم اس کے پیچھے کیوں پڑے رہتے ہو, اسے ناراض کیوں کرتے ہو,
آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد نہیں فرمایا ہے کہ وہ ایک بار سخت غصے میں آئے گا اور اسے غصے کے بعد دجال کا خروج ہوگا؟ تو یہ غصہ شاید دجال کا وہ ہو ساتھیو کہ جب کفر کی طاقت ٹوٹ جائے گی، یہودیوں کو فلسطین سے نکال بھگا دیا جائے گا، یہودیوں کی طاقت ٹوٹ جائے گی اور یہودیوں کی پشت پناہی کرنے والے جو لوگ ہوں گے وہ نیست نابود ہو چکے ہوں گے، اور مسلمانوں کی ہمت اس قدر بڑھی ہوئی ہوگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب مسلمان حملہ کریں گے قسطنطنیہ کے اوپر تو اس حملے کے اندر مسلمان ہتھیار استعمال نہیں کریں گے، بلکہ مسلمان صرف اللہ اکبر بولیں گے، اور اللہ اکبر بولنے کا اتنا اثر ہوگا، اس قدر اس کا دشمنوں کے اوپر ایسا اثر ہوگا، اتنے مرعوب ہو جائیں گے کہ قسطنطنیہ کی ایک جانب چھوڑ کر کے ہٹ جائیں گے، پھر مسلمان دوسری جانب جائیں گے، دوسری طرف بھی جب نعرے تکبیر بلند کریں گے تو وہاں بھی دشمن مرعوب ہو کر کے وہ چھوڑ کر کے ہٹ جائیں گے، اور تیسری بار جب مسلمان نعرے تکبیر بلند کریں گے تو لوگ وہ شہر چھوڑ کر کے بھاگ کھڑے ہوں گے اور مسلمان اس شہر کے اندر داخل ہوں گے، جب مسلمان اس شہر کے اندر داخل ہو جائیں گے اور کافروں کی طاقت ٹوٹ گئی رہی ہوگی تو اسی بات پر دجال ناراض ہوگا اور دجال اس دنیا کے اوپر ظاہر ہو جائے گا۔ اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سنن ابو داؤد میں، مسند احمد میں حضرت معاذ ابن جبل کی روایت ہے کہ آپ نے بیان فرمایا عمران و بیت المقدس خراب و یثرب، بیت المقدس کا آباد ہونا، بیت المقدس کا معمور ہو جانا، وہاں پر خلافت کا قائم ہونا یثرب کی ویرانی ہے۔ یثرب مدینہ منورہ کا پرانا نام ہے، یعنی جب خلافت قائم ہو جائے گی بیت المقدس کے اندر فلسطین میں تو یثرب ویران ہو جائے گا۔ وخراب و یثرب خروج الملحمہ، اور جب یثرب برباد ہوگا تو ملحمہ یعنی بڑی خونریز لڑائی ہوگی، اتنی خونریز لڑائی ہوگی کہ اس روئے زمین نے اتنی خونریز لڑائی آج تک دیکھی نہیں ہوگی۔ روئے زمین نے پہلی عالمی جنگ تو دیکھی ہوگی، دوسری عالمی جنگ دیکھی ہوگی جس میں 24 گھنٹے کے اندر لاکھ سے زائد لوگ مارے گئے ہوں گے، لیکن وہ خونریز لڑائی ہوگی جو مدینہ منورہ کے ویرانی اور بیت المقدس کے آباد ہونے کے بعد، تو وہ لڑائی اس سے بھی بڑی ہوگی۔ خروج الملحمہ، وخروج الملحمہ فتح القسطنطنیہ، جب ملحمہ ہوگا تو قسطنطنیہ فتح ہو جائے گا، اور یہ لڑائی اتنی زیادہ ہوگی، اتنی زیادہ ہوگی کہ جو لوگ مارے جائیں گے دونوں طرف سے، خواہ مسلمان ہوں خواہ کافر ہوں، اس قدر لوگ مارے جائیں گے کہ اتنی مسافت وہ ہوگی کہ اڑنے والی چڑیا بھی اڑے نہیں پائے گی، اور ان کی بدبو سے وہ اڑنے والی چڑیا بے ہوش ہو کر کے گر جائے گی۔ تو جب قسطنطنیہ فتح ہو جائے گا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خروج الدجال، دجال کا خروج ہوگا۔ تو اس تفصیل سے ہمیں اور آپ کو دو بات معلوم ہوئی، ایک بات تو معلوم یہ ہوئی کہ دجال کا خروج کب ہوگا، جبکہ ایک خونریز لڑائی کے بعد قسطنطنیہ پر مسلمانوں کا قبضہ ہو جائے گا، اور نکلے گا کیوں کر، اس لیے کہ اسے غصہ ہوگا۔ آگے کی بات یہ ہے کہ دجال کا خروج کہاں سے ہوگا۔ اس سلسلے میں ساتھیو ایک متعین بات تو یہ ہے کہ دجال کا خروج عرب دنیا کے مشرق سے ہوگا، دجال کا خروج عرب دنیا کے مشرقی علاقے سے ہوگا، لیکن بالضبط کہاں سے ہوگا اس کی مختلف صورت ہوگی۔ دجال کا پہلا جہاں سے خروج ہوگا، یعنی پہلی بار دجال جہاں سے نکلے گا وہ بالضبط خراسان سے، خراسان علاقے سے نکلے گا، جہاں اس کی پیروی چپٹی ناک والے اور چپٹے چہرے والے، جیسا کہ ترکستان کے لوگ ہوتے ہیں، وہ لوگ اس کے ساتھ ہوں گے۔ وہاں سے دجال نکل کر کے خراسان اصفہان آئے گا۔ اصفہان جو ایران کا ایک مشہور شہر ہے
اور وہاں کے 70,000 یہودی دجال کے ہاتھ پر بیعت کریں گے جو ہرے رنگ کی شال پہنے ہوں گے اور وہ دجال کے ساتھ آئیں گے۔ البتہ عرب دنیا پر ان کا خروج جو ہوگا عراق اور شام کے خاص علاقے سے ہوگا، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انہ خارج خلتا بین الشام والعراق فعاث یمینا وشمالا، وہ شام اور عراق کے ایک گاؤں سے ظاہر ہوگا اور دائیں بائیں فتنہ پھیلاتا ہوا آگے بڑھے گا۔ ایسے موقع پر اے مسلمانوں تم ثابت قدم رہنا، البتہ مسلمان کا پہلا شہر جہاں پر دجال ظاہر ہوگا حضرت انس بن مالک کے بیان کے مطابق وہ بصرہ ہوگا۔ تو یہ دجال کے خروج سے متعلق چند باتیں تھیں، اور آئندہ مجلس ہم آپ کے سامنے دجال سے متعلق نئی معلومات لے کر کے حاضر ہوں گے۔ تب تک ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو دجال کے فتنے سے محفوظ رکھے اور ہمیں اور آپ کو دجال سے فتنے سے بچنے کے وسائل استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تب تک کے لیے آپ سے ہم رخصت ہوتے ہیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔